shaheed-e-islam.com خالق و کلی شئی ہر چیز کے پیدا کرنے والا ہر چیز اس کی مخلوق اور وہ سب کا خالق www.shaheed-e-islam.com آج کا یہ اجتماع ختم نبوت کے عنوان پہ منعقد ہے اس لیے آپ حضرات ختم نبوت کے سپاہی بن کے جائیں گے مقررین آپ کو ختم نبوت ہی بتائیں گے تشریف لاتے ہیں پاکستان شریعت کونسل پنجاب کے امیر حضرت مولانا عبدالحق خان بشیر صاحب معزز علماء کرام میرے انتہائی قابل احترام فرزندان توحید جانساران ختم نبوت سب سے پہلے میں پاکستان شریعت کونسل کی طرف سے عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کو اس عظیم تاریخی ختم نبوت کانفرنس کے انعقاد پر مبارکباد پیش کرتا ہوں اور انہیں اس بات کا یقین دلاتا ہوں کہ عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت اس ملک کے اندر عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کے لیے اور قادیانیت کے خلاف جو بھی لائحہ عمل مرتب کرے گی پاکستان شریعت کونسل انشاءاللہ العزیز ان کے شانہ بشانہ ہوگی دوسرے نمبر پہ میرے مرشد و مربی والد محترم امام اہل سنت حضرت مولانا محمد سرفراز خان صفدر دامت فیوزہن کا یہ پیغام کہ میں نے زندگی کا ایک حصہ امیر شریعت سید عطاء اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی قیادت میں قادیانیت کے خلاف کام کیا 1953 کی تحریک ختم نبوت کے اندر امیر شریعت کے پرچم کے نیچے عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کے لیے جیلوں کی صعوبتیں برداشت کی 1974 کی تحریک ختم نبوت کے اندر اور 1985 کی تحریک ختم نبوت کے اندر بھی میں نے اپنے اکابر کے قیادت کے اندر اپنی ہمت و استطاعت کے مطابق اپنا کردار ادا کیا اب ضعف کی وجہ سے بڑھاپے کی وجہ سے جبکہ میری عمر 98 سال تک پہنچ چکی ہے میں ضعیف اور کمزور ہو چکا ہوں میں بوڑھا ہو چکا ہوں میں اپنے تمام مریدین اپنے تمام تلامذہ اور اپنے تمام متعلقین کو اس بات کا حکم دیتا ہوں کہ وہ جب تک ان کے جسم کے اندر جان ہے وہ عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کے ساتھ عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کے لیے اور قادیانیت کے خلاف اپنے جان مال اور سب کچھ قربان کرنے کے لیے ہر وقت تیار رہیں گے نعرہ تکبیر قادیانیت ختم نبوت حضرت مولانا سرفراز خان صاحب صفدر نعرہ تکبیر عزیزان محترم www.shaheed-e-islam.com قادیانیت صرف اس خطے کا نہیں عالم اسلام کا وہ عظیم فتنہ ہے جس فتنے کو جہاں امیر شریعت سید عطاء اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ نے پہچانا جہاں رئیس الاحرار مولانا حبیب الرحمن لدھیانوی رحمت اللہ علیہ نے پہچانا جہاں چودھری افضل حق نے پہچانا وہاں اس فتنے کو مفکر پاکستان علامہ اقبال مرحوم نے بھی پہچانا اور علامہ اقبال مرحوم کا ایک جملہ اس فتنے کے تمام خد و خال کو واضح کرنے کے لیے کافی ہے علامہ اقبال مرحوم فرماتے ہیں یہ قادیانیت یہودیت کا چربہ ہے یہ قادیانیت یہودیت کا دوسرا پہلو ہے یہ قادیانیت یہودیت کا دوسرا رخ ہے جس نے یہودیت کی ایک نئی شکل اختیار کر لی ہے حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جو دشمنی اور عداوت یہودیوں کو تھی وہی دشمنی اور عداوت مرزا غلام احمد قادیانی اور اس کے ماننے والوں کو ہے جو عیاری مکاری خود غرضی انبیاء دشمنی کا جو خمیر
وہی تحریک قادیانی جب کے اندر ہے اور قادیانی جب کے فتنے کو ہمارے اس ملک کے سابق وزیر اعظم جناب ذوالفقار علی بھٹو مرحوم نے پہچانا. انہوں نے اس بات کا اعلان کیا میرے ملک کے اندر پاکستان کے اندر قادیانی وہ حیثیت اختیار کرنا چاہتے ہیں جو امریکہ کے اندر یہودیوں نے اختیار کر لی ہے. امریکہ کی معیشت پر یہودیوں کا قبضہ ہے, امریکہ کے ورلڈ بینک پہ اور بینکوں پر یہودیت نے قبضہ کر لیا ہے, اور آج امریکہ کی کوئی پالیسی یہودیوں کے بغیر نہیں بن سکتی. میرے ملک کے اندر قادیانی وہی حیثیت اختیار کرنا چاہتے ہیں. جناب ذوالفقار علی بھٹو مرحوم نے اس فتنے کو اچھی طرح پہچان لیا کہ یہ صرف ایک مذہبی فتنہ نہیں ہے بلکہ ایک سیاسی تحریک بھی ہے جو اس ملک کی بنیادوں کو کھوکھلا کرنا چاہتی ہے, جو اس ملک کا معاشی نظام اپنے ہاتھ میں لینا چاہتی ہے, جو اس ملک کی معیشت پہ اپنے ہاتھ مضبوط کرنا چاہتی ہے, اس کا کنٹرول حاصل کرنا چاہتی ہے اور اس ملک کے مسلمانوں کی اکثریت کو بے دست و پا کر دینا چاہتی ہے. میرے دوستو 1953 کے اندر جب 10,000 شہداء ختم نبوت اپنی جانوں کا نذرانہ دے چکے اس لاہور کی سرزمین کے اندر پاکستان کے سابق وزیر خارجہ قادیانی سر ظفر اللہ کے حکم پر 10,000 شہداء ختم نبوت اس سرزمین لاہور کے اندر اپنی جانیں نچھاور کر چکے, تو اس وقت جسٹس منیر نے امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ کو طنز کرتے ہوئے کہا تھا, مولوی عطا اللہ تمہاری تحریک ناکام ہو چکی ہے, تمہاری تحریک ختم ہو چکی ہے. لیکن امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ نے ایک جواب دیا تھا, جسٹس منیر یہ نہ سمجھو میری تحریک ختم ہو گئی ہے, میں نے ایک ٹائم بم فٹ کر دیا ہے, وہ ٹائم بم جب بھی پھٹا اس وقت اس ملک سے قادیانیت کا جنازہ نکل جائے گا. نعرہ تکبیر, تاج و تخت ختم نبوت مرزائیت, نعرہ تکبیر. اور وہ ٹائم بم پھٹا 1974 کے اندر جب سید یوسف بن لاری کی قیادت کے اندر اس ملک کے اندر تحریک ختم نبوت چلی, قادیانیوں کو غیر مسلم اقلیت قرار دینے کے لیے تحریک ختم نبوت چلی, پارلیمنٹ پاکستان کی اسمبلی قانون ساز اسمبلی قادیانیوں کو غیر مسلم اقلیت قرار دینے پر مجبور ہوئی. اور میں ایک بات بالکل واضح کر دینا چاہتا ہوں, ایک بات پاکستان کی پارلیمنٹ نے یہ فیصلہ قادیانیوں کو غیر مسلم اقلیت قرار دینے کا یہ فیصلہ رات کی تاریکی میں چھپ کے نہیں کیا, خفیہ طور پر نہیں کیا, بلکہ کئی دن تک قادیانیوں کے سربراہ مرزا ناصر احمد کو اسمبلی کے اندر بٹھا کے سوال و جواب کر کے پوری قوم کے سامنے اس کو لا جواب کر کے پارلیمنٹ نے فیصلہ دیا کہ یہ واقعی غیر مسلم ہے اور اس ملک کی ایک اقلیت. یہ فیصلہ رات کی تاریکی میں نہیں ہوا تھا کہ آج کے سیاستدان یہ کہیں کہ وہ ایک ہنگامی فیصلہ تھا, وہ آج ختم ہو سکتا ہے. وہ فیصلہ کوئی ہنگامی کوئی خفیہ فیصلہ نہیں تھا, وہ فیصلہ پوری پارلیمنٹ کا فیصلہ تھا. اور دوسری بات میں یاد کرنا چاہوں گا, وہ اسمبلی صرف مولویوں کی اسمبلی نہیں تھی, اس اسمبلی کے اندر مفتی محمود جیسا دینی رہنما موجود تھا, اس اسمبلی کے اندر شاہ احمد رولانی جیسا دینی رہنما موجود تھا, اس اسمبلی کے اندر شاہ خان عبد الولی خان جیسا لبرل لیڈر موجود تھا, اس اسمبلی کے اندر ذوالفقار علی بھٹو جیسا سیکولر لیڈر موجود تھا, اس اسمبلی کے اندر مذہبی رہنما بھی تھے سیکولر لیڈر بھی تھے. ان تمام نے اس بات پر اتفاق کر کے یہ فیصلہ کیا قادیانی واقعی کافر ہے, غیر مسلم ہے اور اس ملک کی اقلیت ہے. وہ فیصلہ صرف مولویوں کا فیصلہ نہیں تھا کہ آج اسمبلی کا کوئی رکن
یا وفاقی حکومت کا کوئی وزیر یہ کہہ دے کہ ہم اس فیصلے کے اندر ترمیم کریں گے. اور میں ایک بات اور کھل کے ذرا کہنی چاہتا ہوں, پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کو مخاطب کر کے, پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس کتنی بھی زیرک قیادت موجود ہو, جتنی بھی سمجھدار قیادت موجود ہو, لیکن یہ بات ان کو بھی تسلیم کرنا ہوگی کہ ان کی دانش, ان کی عقل, ان کی فراست ذوالفقار علی بھٹو جتنی نہیں ہے. یہ پیپلز پارٹی کی قیادت بھی تسلیم کرتی ہے. جو فیصلہ ذوالفقار علی بھٹو نے کیا, اگر اس فیصلے کو اس پارلیمنٹ کے اندر تبدیل کرنے کی کوشش کی گئی تو ہم یہ سمجھیں گے کہ پاکستان پیپلز پارٹی بھی بھٹو کے مشن سے بغاوت کر رہی. نعرہ تکبیر, تاج تخت ختم نبوت, نعرہ تکبیر. یہ بھٹو کے فیصلے سے بغاوت ہوگی. علامہ اقبال مرحوم نے ایک بات کی تھی, یہ قادیانیت یہودیت کا چربا ہے. ذوالفقار علی بھٹو نے تسلیم کیا, واقعی پاکستان کے اندر قادیانی وہی حیثیت اختیار کرنا چاہتے ہیں جو امریکہ کے اندر یہودی اختیار کر چکے ہیں. اور یہی بات ختم نبوت کے عظیم مجاہد آغا شورش مرحوم نے کہی تھی, قادیانی اور یہودی گٹھ جوڑ ہو چکا ہے, یہ دونوں اکٹھے ہیں, ذہنی طور پر دونوں کا مشن ایک ہے. اور آپ گزشتہ دنوں قومی اخبارات کے اندر یہ بات پڑھ چکے ہیں, پاکستان کے 500 قادیانی اس وقت اسرائیل کی فوج کے اندر تربیت حاصل کر رہے ہیں. قومی پریس یہ خبر شائع کر چکا ہے, قومی پریس کے اندر یہ خبر آ چکی ہے, پاکستان کے قادیانی 500 اسرائیل کی فوج کے اندر. میں کیوں نہ سمجھوں کہ جس طرح اسرائیل کے قیام کے وقت یہودیوں کو برطانیہ کے اندر اور یورپ کے اندر جمع کر کے ان کو ٹریننگ دے کر, ان کو تربیت دے کر فلسطینیوں کے خلاف ان کو کھڑا کیا گیا تاکہ فلسطینیوں کو ایک قتل عام ہو, فلسطینی اپنا علاقہ چھوڑ دے, اگر یہ بات درست ہے تو پھر سمجھ لو کہ ان قادیانیوں کو اسرائیل کی فوج سے تربیت دلا کے پاکستان کے ختم نبوت کے محافظ, ختم نبوت کے جانشار عوام کے سامنے ان کے قتل عام کے لیے تیار کیا جا رہا ہے. لیکن یہ فیصلہ ہم نے کرنا ہے کہ ہم نے ان کے ہاتھوں قتل ہونا ہے یا ان کو قتل کرنا ہے, یہ فیصلہ ہم نے کرنا ہے. لیکن حکومت پاکستان سے میں یہ بات دو ٹوک لفظوں میں کہہ دینا چاہتا ہوں کہ وہ قادیانی جو اسرائیل کی فوج کے اندر موجود ہیں, تربیت حاصل کر رہے ہیں, ان کے خلاف کارروائی کی جائے. اور دوسرا آخری بات کہہ کے ختم کرتا ہوں, آپ اکثر علماء سے سن چکے ہیں مرزا غلام احمد قادیانی کو انگریز نے عقیدہ جہاد کو ختم کرنے کے لیے کھڑا کیا تھا, جس نے اعلان کیا تھا چھوڑ دو اے دوستو جہاد کا خیال, دین کے لیے حرام ہے یہ جنگ اور قتال. ان کے نبی نے جس کو وہ نبی مانتے ہیں وہ جہاد کا منکر ہے, جہاد کا مخالف ہے, جہاد کے خلاف اس نے لٹریچر لکھے ہیں. آج اس نبی کے کسی ماننے والے کو میری پاک فوج کے اندر رہنے کا کوئی حق نہیں ہے. پاک فوج جہاد کے لیے ہے, پاک فوج اسلام کے تحفظ کے لیے ہے, پاک فوج پاکستان کی بقا کے لیے ہے, پاک فوج پاکستان کی سالمیت کے لیے ہے. اور اس پاک فوج کے اندر قادیانی افسروں کا, قادیانی سپاہیوں کا کوئی حق نہیں ہے. میں اس کانفرنس کی وساطت سے یہ مطالبہ کرنا چاہوں گا کہ فوج کے اندر سے قادیانی افسروں کو فی الفور معطل کیا جائے, ان کو فوج سے نکالا جائے, اور جتنے بھی سیولین عہدوں پر وہ فائز ہیں ان عہدوں سے بھی ان کو الگ کیا جائے. وآخر دعوانا نعرہ تکبیر, قادیانی افسروں کو
درس قرآن درس حدیث اور اصلاحی مواعظ خالق و کلی شئی ہر چیز کے پیدا کرنے والا ہر چیز اس کی مخلوق اور وہ سب کا خالق جبکہ شہید اسلام کی تصانیف آن لائن پڑھ بھی سکتے ہیں اس کے علاوہ اس ویب سائٹ پر آپ سن سکتے ہیں ممتاز علماء کرام کے اصلاحی بیانات اس لیے اللہ پاک جل شانہ نے قرآن کریم میں اعلان کر دیا فرمایا قل اطیعوا اللہ والرسول www.shahid